اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین گیدڑ سنگھی کے بارے میں تو آپ سب نے سنا ہی ہوگا اس سے متعلق ہندوستان اور پاکستان سے تعلق رکھنے والا ہر دوسرا شخص جانتا ہے خواتین حضرات آخر ایسا کیا راز چھپا ہے بالوں کے اس گچھے میں کہ ہر شخص اس کو حاصل کرنے کی شدید خواہش رکھتا ہے کہ بس ایک بار کہیں سے گیدڑ سنگھی ہاتھ لگ جائے تو وارے نیارے ہو جائیں دولت کی برسات ہو اور تمام درد دور ہو جائیں اسی جستجو اور لالچ میں اکثر لوگ ایسے شیطان بہروپیوں کے ہتھے چڑھتے ہیں جو چکنی چپڑی باتوں میں پھنسا کر بھاری قیمت وصول کرتے ہیں اور ان کو بالوں کا یہ گچھا یعنی گیدڑ سنگھی تھما دیتے ہیں خواتین حضرات ہماری تحقیق کے مطابق گیدڑ سنگھی دراصل گیدڑ کے سر پر نکلنے والا ایک پھوڑا یا ایک رسولی ہے جو کہ اس کے سر میں اپنی شاخیں پھیلاتا ہے اور ایک خاص حد تک بڑا ہونے کے بعد خود بخود جھڑ کر گر جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ گرنے کے بعد اس میں جان ہوتی ہے اور اس کے بال بڑھتے رہتے ہیں گیدڑ کے سر سے جب یہ رسولی یا پھوڑا گرتا ہے تو کمزور عقیدہ والوں کو قابو کرنے کے لیے جادو ٹونے کرنے والے اسے اٹھا کر لے جاتے ہیں اور اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں خواتین حضرات جادوگروں کے پاس شوہر یا محبوب یا سسرال والوں کو قابو کرنے کے خواہش مند لوگ خصوصاً محبت کا حصول چاہنے والے مرد اور عورت سب آتے ہیں تو جادوگر لوگ ان سے اچھی خاصی رقم لے کر یہ گیدڑ سنگھی دے دیتے ہیں ناظرین انتہائی افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ تو اسے شوقیہ گھر میں خیر و برکت کے لیے روزگار کے حصول کے لیے دولت میں اضافے کے لیے بھی خریدتے ہیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ گیدڑ سنگھی جیسی عجیب و غریب چیز کو لوگوں کو چند پیسوں کے بدلے میں فروخت کرتے ہیں وہ بھی اس دعوے کے ساتھ کہ اسے رکھنے کے بعد آپ کے معاشی مسائل دور ہو جائیں گے اور آپ کے گھر روپے پیسے کی ریل پہ لوگ تو سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کے اپنے حالات بدل چکے ہوتے ہیں کیا یہ شاہانہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے پاس بیچنے کے لیے تو کافی ساری گیدڑ سنگھیاں ہوتی ہیں خواتین حضرات کتنی دلچسپ بلکہ افسوس کی بات ہے کہ ایک ایسا جانور جس کو ڈرپوک جانور ہونے کا تا قیامت اعزاز ملا ہوا ہے اس کے جسم سے خارج ہونے والے پھوڑے کو اپنا مشکل کشا مان کر شرک کرتے ہیں اللہ ہم سب کو شرک سے بچنے اور صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے خواتین حضرات اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ضرور دیا کریں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ